बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम मोहम्मद सईद मेहदी साहब, चांसलर मुस्लिम यूथ यूनिवर्सिटी, डॉक्टर हसन वसीम साहब, प्रो वाइस चांसलर, members of the Board of Trustees and Board of Governors of my university, distinguished guests, parents, and most importantly our graduating students, Assalamu alaikum. सबसे पहले तो मैं आप सबको मुबारकबाद देता हूँ और मुस्लिम यूनिवर्सिटी के असातिज़ा को और एडमिनिस्ट्रेशन को कि पहला कन्वोकेशन आपको मुबारक भी हो, और मुझे यकीन है कि आप जिस अंदाज से तरक्की करेंगे और यूनिवर्सिटी की मुस्तहकम पोजीशन भी बनाते चले जाएंगे और अख्तियारात के एतबार से और तलबा के एतबार से तादाद भी इंशाअल्लाह आपकी बढ़ती चली जाएगी। और तलबा को मुबारकबाद देना चाहता हूँ क्योंकि ये शायद उनकी ज़िंदगी में सबसे बड़ा दिन हो, या जो आगे तालीम हासिल करेंगे उनके लिए तालीम के एतबार से और भी बड़े दिन आएंगे। मगर असातिज़ा ने इल्म को आप तक पहुँचाने में पूरा रोल अदा किया। स्ट्रक्चर्ड अंदाज से स्कूल कॉलेज के अंदर, यूनिवर्सिटी के अंदर जो तालीम दी जाती है तो वो पैटर्न पुराना और सदियों पुराना बनता चला जा रहा है और इम्प्रूव होता चला जा रहा है। तो आपको जो इल्म दिया वो ख़त्म नहीं है, वो शुरुआत है। और ये मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ा काम असातिज़ा का और इंस्टीट्यूशंस का होता है कि एक मोहब्बत पैदा कर दें इल्म के साथ, कि इल्म की तलाश जारी रहे और इल्म को तलाश के अंदर इंसान खुशी भी हासिल करता रहे, ज़ाती भी। और इसी वजह से आप देखते भी हैं कि जो मुतलाशी इल्म है वो उम्र के अंदर उनका कोई कमी नहीं आती, बल्कि मगरिब के अंदर भी और आजकल भी हर जगह भी ये कैफियत है कि बड़े ज़ईफ़ लोग भी यूनिवर्सिटीज़ में दाखिला लेते हैं, पीएचडी करने की कोशिश करते हैं, और सिर्फ़ इसलिए कि वो इस प्लेजर को हासिल करें जो इल्म के अंदर अल्लाह ताला ने पैदा किया है। और इल्म है बहुत। कोई बच्चों, नौजवान जो ग्रेजुएट कर रहे हैं, इस गलतफहमी में नहीं रहना कि आपने हासिल कर लिया। ये पहला कदम है। इस कदम के बाद जैसे इस महफ़िल में आप बैठे हैं तो बहुत सारे दरवाज़े आपको नज़र आ रहे हैं, तो ये सिर्फ़ ये दिखाता है कि एक बड़े हॉल में आप चले गए जहाँ बहुत सारे दरवाज़े हैं और आप ये खोलते चले जाएंगे। जो आदमी ये महसूस करता है कि वो आलिम हो गया है, तो मैं समझता हूँ उसी दिन से उसने अपने दरवाज़े भी बंद कर लिए कि जब आलिम हो ही गया है तो फिर अब क्या ज़रूरत है मज़ीद इल्म हासिल करने की। तो लिहाजा ये जज्बा आपके अंदर रहना चाहिए। दूसरी बात मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि इस्लामी दुनिया में और हमारे कल्चर में, हमारी तहज़ीब में, और इस्लामी कल्चर हिंदो पाकिस्तान के अंदर भी ऐसा था कि जब तालीम जो है वो कभी अलग नहीं समझी जाती थी और दो अल्फाज का कॉम्बिनेशन होता था कि तालीम और तरबियत। कुछ अरसे से ज़ाहिर है माश्क और रोज़गार की तलाश की वजह से तालीम तरबियत से कुछ हट गई है और ये समझा जाता है कि आपने जो ये इल्म हासिल किया और डिग्री हासिल की, ये सिर्फ रोज़ी के लिए आप यहाँ से गुज़र रहे हैं। यकीनन रोज़ी का हिस्सा ज़रूर है, यकीनन माँ बाप भी आपसे उम्मीद करते हैं और आप ख़ुद भी इसलिए आए हैं कि कोई रास्ता, कोई करियर दुनिया में आप अपनाएंगे जिससे आपकी रोज़ी भी मिलेगी। मगर वो इल्म, उसकी कोई अहमियत नहीं। वो पेड़ बग़ैर छाँव का, जिसके अंदर हमदर्दी ना हो, जिसके अंदर माशरे से ताल्लुक़ ना हो, जिसके अंदर आदमी या औरत सिर्फ़ अपने रोज़गार के लिए मेहनत करे, क्योंकि वो बग़ैर मोरालिटी के वैसे भी कोई अहमियत नहीं उसकी, और मोरालिटी के साथ ही उसका वज़न बढ़ता है। तो मैं समझता हूँ कि आपके नाम से मुस्लिम यूथ यूनिवर्सिटी जब आप नाम लेते हैं तो ये बहुत ज़रूरी है कि वो अफ़कार और वो ख़यालात नौजवानों के जहन में आए, और यकीनन आपने कोशिश भी की होगी, क्योंकि
صرف یہ اٹریکشن نام کا نہیں ہے مسلم یوتھ، بٹ مسلم یوتھ بائی اٹ سیلف کیریز اے ویٹ آف ڈیفینیشنس، جس کے اندر آپ کو تاریخ اسلام کے حوالے سے آپ کو زیادہ محنت کرنی چاہیے کہ بچوں کے اندر وہ بات آئے، اور کر رہے ہوں گے آپ یقیناً، کیونکہ میں واقف نہیں ہوں لہٰذا میں آپ کے سامنے یہ بات رکھ رہا ہوں۔ کیا اقدار ہیں مسلمانوں کی؟ آج کل دنیا میں وہ اقدار کم ہو گئی، بالکل عیاں ہے آپ کے سامنے کہ کیسے اقدار کم ہوئی۔ ایک ہمدردی کی قدر ہے، اچھا یہ ہونی چاہیے تھی ہر انسان کے ساتھ، مگر مسلمانوں کے اندر ہمدردی کی قدر جو ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ بلکہ آپ یہ دیکھیں گے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی زندگی میں جب مسلمان ڈیلیگیشنز گئے کہیں، اور ان کے بعد خلفاء کے زمانے میں بھی، تو ایسی جگہوں پر گئے جہاں پر ظلم کا امکان تھا یا خبر آئی تھی کہ ایسا ہوا، اور پھر اسلام کی تاریخ کے اندر وہ کیفیات بھی موجود ہیں۔ تو اس کے اندر سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیے کہ اسلام کے اندر جو سب سے بڑی بحث جو مدینہ کے اندر میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھی، وہ بحث انصاف کی تھی، خواتین کے اعتبار سے رویوں کی تھی، بہت بڑی بحث تھی، کبھی اس کو الگ مت کیجیے گا۔ لہٰذا عورتوں کے حوالے سے ایمپاورمنٹ جو ہے، جو اس ملک کی بنیاد کے اندر رچنا بسنا چاہیے، اس کو بھی میں اہمیت دیتا ہوں۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقدمہ اللہ کی طرف سے جو بھیجا گیا، وہ اس معاشرے کے لیے تھا جس میں انصاف کم تھا، ایکسپلائٹیشن بہت تھا، جھوٹ اور جھوٹ کے ساتھ ظلم بھی بہت تھا۔ تو انصاف پہلی بات، اور اس کے اندر ایک اور بات جو بھروسہ، اور نوجوانوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ان کا معاشرے میں مقام بڑھے گا جب یہ بھروسے والے کہلائیں گے۔ ماں باپ کے ساتھ، ماں باپ تو ویسے ہی امید لگاتے ہیں کہ یہ بھروسے والی اولاد ہے، جو یہ کرے گی دنیا میں نیکی کرے گی اور ہمارے ساتھ نیکی کرے گی۔ مگر معاشرے کے اندر اگر بھروسہ پیدا نہیں کرے اور معاشرے کے اندر بے ایمانی ہو، کرپشن ہو، تو آدمی کی خود بھی قدر کمزور ہو جاتی ہے۔ تو یہ چیزیں تو اب آپ لے کر نکلے، دیکھو ایک علم لے کر نکلے، ایک تربیت اور انسانیت بھی لے کر نکلے۔ جیسے میں نے آپ سے کہا کہ علم بغیر انسانیت کے، اس کی اہمیت بالکل ایک کلینکل کیفیت کے ساتھ رہتی ہے، جو ان اینیمیٹ آبجیکٹس کے ساتھ بھی لگ سکتی ہے۔ ایک دوا ہے جو آدمی پی لیتا ہے، اس کے اندر کوئی ہمدردی نہیں ہے، مگر انسان کے ذریعے جو چیز آئے گی، تعلق بنے گا، وہ ہمدردی کا بنے گا۔ اس کے بعد دوسرا پہلو ہے درگزر کا۔ ہمدردی کے اندر میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت دنیا بہت سارے کام دیکھ رہی ہے، مگر میں پاکستانیوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ یہ اندر سے بات نکلی ہوگی۔ کسی نے یہ انسسٹ بھی نہیں کیا، کسی نے کچھ کہا نہیں کہ جب افغانستان 40 سال سے مشکلات میں تھا تو اس معاشرے نے 40 لاکھ افغانیوں کو ویلکم کیا، قیمت ادا کی۔ یہ وہ ویلکم نہیں تھا کہ جی عالیہ سلام کر لیا، قیمت ادا کی۔ اس ملک کے اندر جو ابھی بہت رئیس اور امیر ملک نہیں ہے، اس کے اندر معیشت کے اندر جتنا تناؤ پیدا ہوا ہوگا، وہ سب آپ نے برداشت کیا۔ جو کلچر اس کے ساتھ کلاشنکوف کا یا دہشت گردی کا بھی سرایا آپ کے ہاں پہنچا، وہ بھی آپ نے برداشت کیا۔ مگر وہ بڑے بڑے لوگ دنیا کے اندر جو ہیومن رائٹس کے پیروکار ہیں، پرچار کرتے ہیں، ہمارے اوپر GSP+ بھی ڈال دیتے ہیں، اس کے اندر ہیومن رائٹس کی شقیں بھی بڑھاتے چلے جاتے ہیں، وہاں پر بھی آپ نے دیکھا کہ جب ظلم و ستم کے پریشان انسان بحیرہ روم کے اندر یا راستوں سے جاتے رہے تو وہ ان کو they were allowed to freeze to death and they were allowed to drown in the Mediterranean، مگر سب نے اپنے بارڈرز بند کر دیے۔ تو لہٰذا آپ کو فخر ہونا چاہیے اس بات کے اوپر کہ آپ کا دل بڑا ہے، ہمدردی اور درگزر کے اعتبار سے آپ ایک بڑی قوم ہے۔ جو مرضی آئے ٹی وی پر آپ کو کہا جاتا رہے کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا، آپ ایک بڑی قوم ہے، کبھی اس بات کو اپنی نظروں سے اوجھل مت ہونے دیں۔
اس کے ساتھ ساتھ بڑا ضروری ہے کہ آپ اپنی قوم کے اندر پھر مساوات کا بھی اہتمام کریں، پھر وہ کیفیت کے معاشی اور معاشرتی انصاف کا اہتمام کریں، پھر جو پسا ہوا طبقہ ہے جو ایکسپلائٹ ہوتا ہے اس کے متعلق سب ہم تقریریں بھی کرتے ہیں۔ قائد اعظم کا کمٹمنٹ بھی ہے کہ عورت جس معاشرے کے اندر ساتھ ساتھ نہیں چلے گی اور ایکول پارٹنر ان اکنامک اسٹرگل اینڈ پراسپیرٹی نہیں بنے گی تو وہ معاشرہ پیچھے رہ جائے گا، انکلوزیو معاشرہ نہیں ہے۔ جہاں ہم یوتھ بلج کی بات کرتے ہیں جو آپ لوگ ہو بچوں، اس کے ساتھ ساتھ ہم اس بلج کی بھی بات کرتا ہوں میں کہ جو عورت کا ہے، جیسے جیسے معاشرے کے اندر اس کی فائنینشیل ایمپاورمنٹ ہوگی، جیسے جیسے اس کے لیے سپیسز، پبلک سپیسز میں گنجائش بنے گی تو معاشرے کے اندر پوٹینشیل بہت بڑھ جائے گا۔ دنیا کے منہ میں پانی آتا ہے جب پاکستان کا یوتھ بلج دیکھتی ہے، اور اسی اعتبار سے میں سمجھتا ہوں کہ عورتیں جو مین سٹریم سے یقیناً اپنے خاندان کو بڑا کرنے کے لیے اور اس کی پرورش کے لیے وہ ہٹتی ہیں مین سٹریم معیشت سے، مگر آج کل تو اس قابل دنیا موجود ہے کہ گھر بیٹھے بیٹھے بھی کام پارٹ ٹائم بھی ہو سکتا ہے، بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ میں آپ کا وقت ضائع نہیں کروں گا اس بات پر کہ وہ اوپننگز آپ کو بتاؤں کہ کتنی ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ جو پروگرام معاشی ایمپاورمنٹ کے آئے ہیں جو کامیاب جوان کے نام سے، کامیاب پاکستان سے، جس کا تعلق جب میں نے گریجویٹ کیا تھا تو جب میں لون مانگتا تھا بینک سے اپنی کلینک سیٹ اپ کرنے کے لیے تو بینک پوچھتا تھا تمہارے پاس کولیٹرل کیا ہے، اینڈ آئی ہیڈ نو کولیٹرل۔ اب وہ کولیٹرل نہیں پوچھتے، اب وہ قرض کہیں بغیر سود کے بھی ہے اور بڑا منیمم انٹرسٹ کے ساتھ بڑے بڑے قرض بھی موجود ہیں جو آپ کو مل سکتے ہیں ٹو سیٹ یو اپ، بجائے اس کے کہ آپ آہستہ آہستہ اس وقت اس جگہ پر پہنچیں، آپ کل پہنچ سکتے ہیں کہ جہاں سے شروعات ہو جائے۔ تو یو ول سیو ایئرز ان یور لائف اف یو ٹیک دیز اپارچونیٹیز۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو بھی عورتوں کے لیے بھی میں واقف ہوں اس بات سے کہ جتنا قرض دینے کے لیے بینکوں نے نیت کی ہے اتنی خواتین اور اتنے لوگ نہیں پہنچ رہے، تو لہٰذا یہ راستے بھی کھلے ہیں۔ میں اساتذہ کو اور یونیورسٹی کو ایک اور بات آپ سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کو بڑی سخت ضرورت ہے تعلیم یافتہ لوگوں کی، جن کو ہم تعلیم نہیں دے سکے ان کی ہم اسکل ڈیولپمنٹس کی کوشش کر رہے ہیں ہر شخص کو، کیونکہ وداؤٹ سکلز انسان صرف را لیبر کا کام کر سکتا ہے، سامان اٹھانا، سامان رکھنا، اور سکلز کے ساتھ اس کا ایلیویشن ہو جاتا ہے۔ تو جن کو ہم نے تعلیم نہیں دے سکے تو امیجیٹلی ہم چاہتے ہیں کہ ان کو روزگار ملے، تو سکل ڈیولپمنٹ بھی کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا پھر امکان بڑھتا چلا جاتا ہے کہ جی آپ کے یہاں سے جو پروڈکٹ نکلے تو وہ بھی تیزی سے معاشرے کے اندر جائے، تیزی سے معاشرے کے اندر جائے۔ میں انڈر لائنگ ریکویسٹ آپ سے یہ کہ تیزی سے جائے۔ اب یہ تیزی سے معاشرے میں جانے کے لیے میں اساتذہ اور یونیورسٹی سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو برک اینڈ مارٹر یونیورسٹی والا سلسلہ ہے جو پچھلے 200 سال سے چل رہا ہے، اس کے ساتھ ایک ٹرین بڑی تیزی سے بھاگ رہی ہے جس کو کووڈ کے اندر لوگوں نے ریکگنائز کیا، وچ از آن لائن ایجوکیشن۔ کووڈ اگر نہیں آتا تو مجھ جیسا آدمی جو 2006 سے اس کی بات کر رہا ہے اس کو کوئی کامیابی اتنی حاصل نہیں ہوتی۔ کووڈ نے ہمارے ذہنوں کو ہلا دیا کہ نہیں، یہ بھی ایک پلیٹ فارم ہے جس کی ٹیکنالوجی 10 سال سے اویلیبل تھی مگر ہم نے اڈاپٹ نہیں کیا۔ تو جو بھوکی قومیں ہوتی ہیں نا، جو علم کے لیے بھوکی قومیں، ان کے لیے تو فوراً اس کو اڈاپٹ کرنا تھا۔ لہٰذا ایک فقدان ہے انڈرسٹینڈنگ میں بٹوین واٹ ٹیکنالوجی ہیز ٹو آفر اینڈ us the older people who don't understand all that and refuse to change faster۔ اگر یہی ٹیکنالوجی اویلیبل تھی اور ہم نے 12 سال بعد اڈاپٹ کیا اس کو تو ہماری قوم کا تو 12 سال نقصان ہو گیا نا، اور یہی چیز ہم فوراً اڈاپٹ کرتے تو کتنا فرق پڑتا۔ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ نمبرز کا گیم بھی ہے۔ ماشاء اللہ آپ 2013 میں آپ کو وہ چارٹر ملا اور 2015 میں آپ نے کام شروع کیا اور پہلا بیچ ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ کیا 2 طریقے ہیں، ایک تو ہائیبریڈ ایجوکیشن سے سیم فیسلٹیز
can increase tremendously the number of students. Same facilities, hybrid education से. दूसरे, अब तो एक नया प्रपोजल मैं आज से आपके सामने देना चाह रहा हूँ और मैं समझता हूँ हायर एजुकेशन कमीशन को भी कहना चाहिए. इतने नंबर्स की ज़रूरत है. बिल गेट्स यहाँ पर आए तो अगेन एवरीबडी इज़ लुकिंग फॉर नंबर्स. जो आईटी इंडस्ट्रीज़ पाकिस्तान में इन्वेस्ट करना चाहती हैं वो लाखों लोग चाहती हैं. टुमारो कहाँ से प्रोड्यूस होगा? आप ही के यहाँ से प्रोड्यूस होगा. तो मैं एक तो हाइब्रिड एजुकेशन टू अलाउ इंक्रीज इन नंबर्स, फिर ये कि रिड्यूस वेस्ट. ये फैक्ट्री प्रोडक्शन ऑफ जो ग्रेजुएट्स है, यही फैक्ट्री प्रोडक्शन इंडस्ट्री में होता है. तो इंडस्ट्री सुबह 8 बजे से शाम को 5 बजे तक काम करती है, मगर जिस इंडस्ट्री को ज़रूरत होती है वो दूसरी शिफ्ट चला लेती है. जिस इंडस्ट्री को ज़रूरत होती है वो 24 घंटे शिफ्ट चला लेती है. तो अगर ब्रिक एंड मॉर्टर आपके लिए रुकावट है तो इंक्रीज एटलीस्ट गो टू डबल शिफ्ट्स. इस मुल्क को ज़रूरत है. इसी ये कैसी अनामली है कि मुल्क को ज़रूरत हो और हम खरामा चलते रहें. नॉट फेयर टू द कंट्री, एंड दिस इज़ द मैसेज आई कैन ब्रिंग टूवर्ड्स यू. इट्स नॉट फेयर टू द कंट्री कि आप कंट्री आपको अपॉर्चुनिटी दे रहा है, ऑफ कोर्स एज अ प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटी, to improve the standards of education. We don't want to shorten at the cost of quality, but quality साथ साथ चलेगी. उसी के साथ आप ये देखिए, जब प्राइम मिनिस्टर साहब चाइना गए या कहीं, तो आईटी बहुत सारी एवेन्यूज़ खुली हैं. एग्रीकल्चर, टेक्सटाइल्स, इंडस्ट्री, मोटर व्हीकल्स, टेक्नोलॉजी, हर इतना सारा स्कोप है जिसके अंदर लोगों की ज़रूरत है. तो दूसरी बात मैंने की. फिर तीसरी बात ये है कि लोगों को जल्दी प्रोड्यूस करके निकालें. इस वक्त दुनिया के अंदर इस बात की फ़िक्र है कि बीएससी वाला बैचलर जो 4 साल में होता है, तो एसोसिएट वाला 2 साल वाला भी माशरे में भेजें. और माशरे में बीबीए मिसाल के तौर पर इन अदर यूनिवर्सिटीज़ 1-2 साल की है. 14 साल की एजुकेशन अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त है. और उसके अंदर ये जो मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ, आईटी की दे रहा हूँ, सब सेक्टर्स के अंदर, एग्रीकल्चर के अंदर भी यही कैफियत है. मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ. एवरी पर्सन आईटी इन्वेस्टर आउटसाइड जो पाकिस्तानी डायस्पोरा है, यूनानिमसली मुझको कहते हैं कि हमें बीएस तो चाहिए मगर हमें एसोसिएट ज़्यादा चाहिए, 2 साल वाले हमें ज़्यादा चाहिए. तो दुनिया की मांग है. और आप ये मिसाल के तौर पर आप ये सोचते नहीं हम अच्छी क्वालिटी बनाएंगे, हम पीएचडी के बगैर नहीं निकालेंगे. आपकी सोच तो हो सकती है, मगर जब दुनिया की डिमांड है, मार्केट मांग रही है, तो वी मस्ट मेक दीज ओपनिंग्स. तो 3 चीज़ें मैंने आपसे सजेस्ट की. हाइब्रिड एजुकेशन, इंक्रीज द नंबर ऑफ सेशंस बाय यूटिलाइजिंग द यूनिवर्सिटी विद अ सेकंड सेशन भी रखें उसका अलग, और तीसरे ये कि जल्दी प्रोड्यूस करें. और आखिर में बच्चों, आपके लिए मैं हर कन्वोकेशन के अंदर हज़रत मूसा की दुआ ज़रूर कोट करता हूँ कि हज़रत मूसा को जब अल्लाह ताला ने कहा कि फ़िरौन से जाओ और फ़िरौन से बात करो, तो वो घबरा गए. बहुत बड़ा काम अल्लाह ताला ने उनको दिया. तो उन्होंने अल्लाह से दुआ की कि रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली. और वो 4 चीज़ें हैं. एंड द बेस्ट पॉसिबल मैसेज आई कैन गिव यू यंगस्टर्स आर दीज 4 थिंग्स. नंबर 1, हज़रत मूसा ने कहा कि मेरा सीना खोल दे. अल्लाह से दुआ की जाने के लिए हैं. ही वॉज रिलक्टेंट. अल्लाह ताला हिम्मत बढ़ा रहा था. अल्लाह ताला ये कह रहा था कि तुमको मैं 7 ऐसी चीज़ें दूंगा जिससे, जैसे असाए मूसा या अपना हाथ जिसको नूर नज़र आए उसमें से. तो अल्लाह ताला उनको हिम्मत बढ़ा था, मुस्तहकम कर रहा था. तो उन्होंने कहा कि या अल्लाह मेरा सीना खोल दे. यकीनन इससे मैं ये मान लेता हूँ कि मुझे इल्म हो चीज़ों का. सीना खोल दे. दूसरी बात, अल्लाह मेरा काम आसान कर दे. तो यंगस्टर्स जो आप जा रहे हैं, द बेस्ट थिंग कि आपका सीना खुला रहे इल्म के लिए और अल्लाह आपका काम आसान करे. तीसरी बात यह कि दिस इज़ द वर्ल्ड ऑफ कम्युनिकेशन. जैसे आप अपनी जाएंगे जॉब इंटरव्यूज़ में, अपनी कारोबार को कामयाब करेंगे, अपने मज़ीद ज़िंदगी के इम्तहानात में गुजरेंगे, अपने ताल्लुक़ात को मुस्तहकम करेंगे, माशरे में अपना मुकाम पैदा करेंगे, तो बग़ैर वो अच्छी गुफ्तगू के नहीं हो सकता. तो हज़रत मूसा ने कहा कि जी
میری زبان میں لکنت ہے، بائبل کہتی ہے کہ حضرت ہارون کی زبان میں لکنت تھی، تو اللہ تعالیٰ سے یہ درخواست کی کہ میری زبان کھول دے تاکہ میری بات لوگوں تک پہنچ سکے اچھی طرح سے۔ اور چوتھی بات کہ وہ ٹیپ کا بند ہے، ساری چیزیں اس میں منجمد ہو جاتی ہیں کہ جو کہوں اس پر لوگ عمل کریں۔ اس سے اچھی کیا دعا ہو سکتی ہے کہ جو میں کہوں، ایک تو کمیونیکیشن ہو، لوگ متاثر ہوں، مجھے علم دے تاکہ میں کہنے کے قابل ہوں، اور پھر جو میں کہوں، علم کیسے دے؟ میرا سینہ کھول دے، علم دے، پھر میں کہوں، پھر لوگ اس سے متاثر ہوں، اور پھر جو میں کہوں اس پر لوگ عمل کریں۔ تو یہ 4 چیزیں ہیں، میں سمجھتا ہوں دس از دا بیسٹ ٹائم ٹو ایبزارب دیم ان یور ہارٹس۔ اور آخری بات کہ معاشرے کا بھی خیال کرو، معاشرے سے آپ الگ نہیں ہیں، لوگوں کو اٹھانے کا کام کرو، اپنے ساتھ لے کر چلنے کا کام کرو۔ یہ ملک کا پوٹینشیل بریلینٹ ہے، اینڈ یو ہیو ٹو پلے یور رولس۔ تھینک یو لیڈیز اینڈ جینٹلمین، السلام علیکم۔